أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خوبصورت موسم صبح صبح یہاں پہ 6 بج رہا ہے صبح کے، بہت ہی حسین موسم ہو رہا ہے اور میں نے کہا کہ آپ لوگوں کے ساتھ ویڈیو بناؤں صبح. پیارا موسم، بہت پیاری بارش. اوف، ماشاء اللہ جی، خوبصورت. بادلوں کی گرج. ہمارے گھر کا بیک سائڈ ہے. ٹپ ٹپ برسا پانی، پانی نے آگ لگائی. خاموشی. آئی تھنک سب سو رہے ہیں، میں اٹھی ہوئی ہوں. مجھے بارش بہت زیادہ پسند ہے، بہت. مطلب اس وقت دل چاہ رہا ہے کہ آلو کے پراٹھے بناؤں اور کھاؤں.